عرفات بینکویٹس، دو خوشادہ خوبصورت ہالز، 600 تک مہمانوں کی بہترین گنجائش، فلی ایئر کنڈیشن، کوالیفائیڈ ٹرین مینجمنٹ ایکسپیرینس اینڈ باادب سٹاف، وسیع تر پارکنگ ایریا، عرفات بینکویٹس، خلوت روڈ نیئر شالی بنڈا حیدرآباد۔ نہیں رے، گھر میں پکائے تو کھا سکتے نہ رہے، بریانی آئی پورے تب کی کول سے زمانے کے رکھتے، ہاں کیا کہتے صبح تک لاکن کی میں رکھے تو مانی ادھے پن جائے میں کیا کرتے اور گھر میں رہنا کھانا نہیں جانتے تم لوگ ہاں ڈر نہیں ہے جرم بچے نہیں ہے ہاں کرتے ہاں پانی باہر کا بارش لے کے جا رہا تھا خالی پانی گھروں میں نہیں آنے نہیں تھے تم لوگوں کا، اماں بوا نہیں ہے، یتیما ہے، کیا ہے، کئی کو یہ رات میں دو دو بجے تک کئی کو گرے تھے ہوٹلوں میں، تم کیا کرتے ڈلیوری کھا لیتے انجوائے کر رہے ہیں آئندہ سے کبھی ادھر 12-1 بجے اگر یہ دکھے پورے اندر کی اب بیل ٹرانسپورٹ ارے 70 ان لوگوں کا پورے ایک نامہ اور سیل نمبر لے لو پھر بعد میں بلائے تو نیوز میں پٹتا ہے کچھ جو اونر ہے اور